پا سکتے. تو بہت پریشان ہوئے اور پریشان ہونے کے بعد مرزا حسین نوری اس زمانے کے ایک بہت بڑے عالم اور فقی آخون ملا فتح علی سلطان آبادی کے پاس گئے. آخون ملا فتح علی سلطان آبادی ان کو سارا واقعہ سنائے گئے. 50 لوگوں کا انتظام ہے, 100 لوگوں کو دعوت نامے چلے گئے. آخون ملا فتح علی سلطان آبادی نے کہا کہ پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, میرے آنے تک دیگ میں کچھ ڈالنا نہیں. بہرحال جب وقت آیا پکانے کا ان کو بلایا گیا, فتح علی سلطان آبادی وہاں گئے, ایک کپڑا منگوا کے دیگ کے اوپر رکھا, اندر خالی دیگ میں دائیں بائیں ہاتھ چلاتے رہے اور 3 مرتبہ ایک جملہ انہوں نے کہا, علی خیر البشر ومن ابا فقط کفر. علی مناقب امیر المومن جلد 2 میں بھی اور بہار الانوار کی 26 جلد میں بھی ہے. علی بہترین انسان ہے اور جو اس کا اعتقاد نہ رکھے وہ قطعاً کافر. اس کے بعد سامان سارا اٹھایا اور دیگ میں ڈالا, اور اس کے بعد جب کھانا پک کر تیار ہوا, 100 افراد پیٹ بھر کر کھانا کھا کے گئے, تب بھی کھانے میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی.